حدیث پاک میں آتا ہے کہ دو چیزوں کا بدلہ بہت جلدی ملتا ہے، توجہ سے سنیں اور نوجوان بچے اور بچیاں اس بات کو پلے باندھیں کہ دو چیزوں کا بدلہ انسان کو بہت جلدی ملتا ہے، ایک اگر آپس میں صلہ رحمی کرے تو اس کی برکتیں اس کی زندگی میں بہت جلدی ظاہر ہوتی ہیں، اور دوسرا اگر کوئی بندہ تکبر کا بول بولے تو تکبر کا بول بولنے کی وجہ سے، ظلم کرنے کی وجہ سے اس کا عذاب انسان کو بہت جلدی آنکھوں سے دیکھنا نصیب ہو جاتا ہے۔ تو صلہ رحمی کا ثواب جلدی ملتا ہے، ظلم کا عذاب جلدی ملتا ہے۔ پھر سنیے، صلہ رحمی کا ثواب جلدی ملتا ہے اور ظلم کا عذاب جلدی ملتا ہے، یہ دونوں کام ایسے ہیں۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم آپس میں صلہ رحمی کے ساتھ رہیں۔ ایک حدیث مبارکہ میں نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ صلہ رحمی پر اللہ تعالی بندے کو تین انعام عطا کرتے ہیں۔ صلہ رحمی پر، صلہ رحمی سے کیا مراد؟ کہ بہن بھائی آپس میں اگر محبت پیار سے رہیں، کوارڈینیشن کے ساتھ رہیں، تو صلہ رحمی کے تین انعام۔ پہلا انعام، اللہ تعالی بندے کی عمر کو طویل کر دیتے ہیں، لمبی عمر عطا کرتے ہیں۔ دوسرا انعام، اللہ رب العزت اس بندہ کے رزق کشادہ فرما دیتے ہیں، کھلا رزق عطا فرما دیتے ہیں۔ صلہ رحمی کرنے والے کو کبھی بھی رزق کی تنگی میں اللہ نہیں ڈالتے، کھلا رزق دنیا میں عطا فرما دیتے ہیں۔ اور تیسرا انعام کہ صلہ رحمی کرنے والے کو اللہ تعالی بری موت سے محفوظ فرما دیتے ہیں۔ تو موت بھی کلمے پہ نصیب ہو گئی، مال میں بھی برکت ہو گئی، عمر میں بھی برکت ہو گئی، تو بتائیے کہ اس کے علاوہ بندہ اور کیا چاہتا ہے؟ اکثر ہمارے جو مسائل ہیں، یا صحت سے متعلق، یا کاروبار سے متعلق، یا دین سے متعلق، تو تینوں مسائل کا حل صلہ رحمی میں۔ جب عمر طویل ہوگی تو اس کا مطلب یہ کہ صحت اچھی ہوگی، جب رزق کشادہ ہوگا اس کا مطلب کہ قرضوں مرضوں سے جان چھوٹ جائے گی، غیر کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑے گا، اللہ تعالی لینے والے کی جگہ بندے کو دینے والا بنائیں گے۔ اور بری موت سے حفاظت سے مراد یہ کہ اللہ رب العزت بندے کو دین والی زندگی عطا فرمائیں گے، تاکہ اس کی زندگی بھی محمود اور پھر اس کی موت بھی محمود ہو سکے۔ ان تین انعامات کو سامنے رکھیں تو جی چاہتا ہے کہ بہن بھائی آپس میں مثالی محبت کی زندگی گزاریں۔ گھر میں بچوں کو یہ حدیث پاک سنائیں اور اس کے فائدے ان کو کھول کھول کر بتائیں کہ دیکھو تم آپس میں جھگڑتے ہو، ایک دوسرے کے ساتھ روٹ رہے ہو، بول چال بند کر دیتے ہو، مار کٹائی کا معاملہ کرتے ہو۔ اللہ رب العزت چاہتے ہیں کہ محبت و پیار سے رہو، تو دیکھو کتنے بڑے بڑے انعام ملیں گے۔